ساتي ان شاء الله ساتي كاري على تلاقي براتكو سي مامو سيد الزوار سيد زيارة نسيم زيارة شيء يتبشي من تقريبا نشابور 2 كيلومتر يتمنيني يتجاي قدم کا قدم کا امام رضا علیہ السلام يت يوز بايدي علاقه مقصر خازم وزيم ساته امام رضا علیہ السلام مدين بیتر روان سبت يور خراسان يوز تيري اس بنامس مامو رشيدن وقت اقوات شهن يوزال بات شاوز امیس تیار لوگ کرمت امیس خطر آماد کرمت یہ اشش بے شک امام رضا علیہ السلام سے ضرورت وقت کس امام صلو ضرورت مگر فلسف کیا اس تک کہ اس مامو رشیدی زانان تم کم خلد بلو امام رضا علیہ السلام خراسان یم ساتھ مدینے بات پیٹھ امام رضا علیہ السلام رائے قربت تم یہ نشاپور سے مز نشاپور ایک لخ سٹھا قربت اس مز مبتلا وریا قربت اس من نشاپور کے لوکن بے اس آبش نکلت وریا صحابی اس دوست اس یار کم خار اس امام رضا علیہ السلام اس وریا سے لکھان چیت گرمی ہنس گرمی ہن موسم اس یہ اس پہاڑی علاقہ یہ چاہے بود وقت نماز عرض کر یا امام وقت نماز چھو مگر وضو کرن خلق چھن آب کہیں اگر اس پرات کا کتاب چھانو پور دنیا سمس کنی کتاب کا کتاب چھن گوئی دیوان کہ ایمے اتارن ہوند ایمے اتارن ہوند کا نشان چھ کنی جائی کنی نرم زمین پہ کا کتاب چھن گوئی دیوان کہ چودھان معصومن ہوند کا نشان چاہے پائے مبارک نشان چاہے دشت مبارک نشان آس کنی نرم زمین پہ کا کتاب چھن کا وہی دیوان اگر کن جائے کا نشان چھکے تو ہوند نشانو صرف یہ سخت یوست کن آسا تک کن پیٹ اوز صدحان معصومین ہوند کا نشان یا جائے کہ ہوند تھاون اوز پر نشان آسان تاکہ تو اس نشان تو ہوند روزان نکی اچھ پکار کنی ویت پر سائنی خورب نشان تک ویت لگان تکرن اچھ صدحان معصومین پاک علیہ السلام نشان راوان کن جائے تہند نشان او صرف آسان کنی کنی پیٹ نشان نکی نرم زمین پر یک تش اکس و زیارت جب سات تشریف تھو امام رضا علیہ السلام یک اکس کنی پیٹ یک کنی پیٹ تشریف تھو تخت کنی لوگ تمن پائے مبارکن ہون نشان یم پائے نازنین از امام رضا علیہ السلام سن اکسر بات اللہ صلی اللہ قدم کا امام رضا علیہ السلام برابر سوئی کئی کئی تبدیلی نے تمہیں پائے مبارکہ نے نشان ونچہ سوار نیرہ نیرہ نیبر بازر سے مشنیم عدد تیمپیری مشنیم نبر کہنے کہنے ہیں فوٹو بنائے تھی مطلبی سوار سے حیوان یہ نیوان سے کر نہ یہ چھونے امام رضا علیہ السلام سنی شاہر کیے یہ چھے یہ بزنس آ کران آخ نشان سکو یبید یت قدم کا آسمان یت سو آخ کئن چھے یت پر نشان چھے امام رضا علیہ السلام سن نکی تو ہی انہیں اپنے کئی باز نمز کئن کی نیو گار یہ چھون صحیح کیے یہ چھے یہ من بزنس آ یہ حکم نے اس گار نیت کیے یہ چھون سنی شان آخ چھے اس پر تک ماس کران بوس کران یہ چھون صحیح کیے صحیح چھے سو قدم مبارک امام رضا علیہ السلام یہ سو دن ایک سی جائی چھے یہ سو کئن وقتی پیٹھ گوینستان صلی اللہ محمد و آل محمد ایم پر کوس وقت نماز آمد ضرورت ایت کین پر تشریف تھوئی اشار امام رضا علیہ السلام سن بیک سائن اسکن پنی دشت مبارک سوئی گو یتی خدا ہمینی کریم اسکن تیر پنی دشت مبارک تا آم تو زہی یتی تیمی وقت گو یا آم زہی تمنا چشمہ امام رضا علیہ السلام ویس کان چھنی آب کام گتھان یتکن آج سمسم ظاہر گو صفحہ مروہ درمیان صفحہ مروہ درمیان گو سو آج سمسم ظاہر نمودار گو حضرت اسماعیل سیدھے تم سیدھے مخور تشکر سوچ تم ساتھ گو آب نمودار ونستان چھنو باند گتھان کیے تتھائی کین گو امام رضا علیہ السلام سیدھے اشار سوچ یتت آب نمودار
ونستان چھ سوری نشاپور سیر گژھان امی آپ سید سروات اگر سوئی نیت یت آبس کرو یچ چشم امام رضا علیہ السلام یت کرو اس نیت یم نیت خاطر نمو یت دائنس تراو تات دائنس بخش شفا پرونگار اپاس امام رضا علیہ السلام یا سلوات اللہ صلی اللہ محمد ویلیسیم بروح حسنی و زوار آمد یت مست شب کرد نس مسلم زوار موجود یت اس اوری وسان اتناگس پر پتہ اس آب کھالات مگر آت کئی تھوڑا یمن آت زمین اس ایت کھارے بھی آتا یمن پس بسید وچی زیر تعمیر از اتو اس بورڈ لگئی تعمیر اس زیر تعمیر آج چی وہ اتو موٹر لگو بود آج چی پھٹے کے دیم نالکو چھو ہمیں آدھے یمن نالکن چھے ایمین نالکو آب تو ہی کہ یمن نالکو مس آب ریٹت یچ برابر سوی آب اس آب تیم ساتھ تیم اشار سوی اس اشار کو دست مبارک امام رضا علیہ السلام یا صلوات اللہ بریہ بڑھ کر اپنے سر امام رضا علیہ السلام سری گئی سیر آپ ساروی چہ کریش وضو کرو یہ میمن جانور ایس حیوان ایس یمن سوار ایس تم تے گئی سیر آپ تم وہ تچہ کریش ایم پچھ تنہا بہت امام رضا علیہ السلام بس امام سنے سوارو بس ہم سکت تنہا چی بہت ساروی پل نماز نماز آئی نماز پر میں پتش تنہا امام رضا علیہ السلام یہ سب کات امام سنے ایس کنجائے آپ اس مچھا پتہ سب تنہا بہت والا آنا ساتھ تنہا اس بہت سائر بھی چاہی پیش سائر کے سیر آپ نیم دوست کے بروکن یہ مطل کنی بانس مز آپ نیو اک وقت کس امام اس بروکن لوگ ایسی سائر بھی وقت کس امام اس نیو بروکن یہ ایسی جا یہ اس میں جا امام اس نیو زوار بروکن نیو حس یا امام کچھ پھر تنہا بلو کچھ چیو آپ یا ایسی سائر چی تشن گھر بھی ہوچی موسم مدین وقت کو سفر یہ ماشا ایسی کوئی جہاز من سفر گاڑی من سفر اچھی گاڑی من سیر یہ وقت جہاز من سیر امام مگر سوڑا امامو سوڑا آگر کور مدین وقت سفر مدین وقت کو سفر دیو جو کنا سختی عطا کر بھی ہیس بوس مسلم یا امام سائی بھی جواب سیری کے سیارا مدین وقت کو سفر کئی تو آس مدین وقت کو سفر آپ کیا لئے مانگی سارے سب آپ پیالس کچھ سنظر تیشوائی مبارکوں مانچے ہوش بسر یہ اس کی پیوان ہے آپ پیالس مانس فرماوان چھنی مانگی سارے سلام یہ سال علیہ سکران آنکھ سائن سکیتے کیا جو مدہ آپ کیا جو بھی جب اے میرے دوستو اے میرے کم کھارو میں شید آپ اس کو نظر پیوان اگر آپ اس میں یہ وان میں چھے آپ آپ اس یہ وان یہ لکھی من آسنار دن یہ لکھی من آمنار دن ایک بتائی دن
اخر القوم الظالمين لتشي سر بوكولي مامودي باي مرسيس اه جاي بابو ليش دواج قرزوال جاي بابو
بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم السلام عليك يا مولانا يا قريب القربى السلام عليك يا صاحب الفقراء السلام عليك يا شمس الشموس السلام عليك يا المدفون بالسدود السلام عليك يا مقيس الشيد والسباب يوم الجنة السلام عليك يا سلطان الأرض والعجم السلام عليك يا رب الحسن علي بن موسى الرضا ورحمة الله وبركاته السلام عليك يا حجة الله السلام عليك يا أمين الله السلام عليك يا ولي الله السلام عليك يا ابن رسول الله السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء سيدة النساء السلام عليك يا ابن حسن والحسين سيد الشباب أهل الجنة السلام عليك يا ابن علي ابن الحسين عليه السلام السلام عليك يا ابن محمد الباقر عليه السلام السلام عليك يا ابن جعفر الصادق عليه السلام السلام عليك يا ابن موسى القاسم عليه السلام ورحمة الله وبركاته قدي شهداء كربلاء وشهداء اسلام باقى حاضر نمات ناظرين مروي تازم مروي سوين اموات اسراب تازم شهيد سبيت اندرويت سوري مبارك